علماء اکرام کی طرف سے درگاہ یوسفین اولیاء میں ایک تہنیت تقریب کی گئی اور گل پوشی، شال پوشی اور دستار بندی کی گئی، جس میں قابل ذکر اسلامی سکولرز، علماء و محبان نے تہنیت پیش کیے، جن میں قابل مولانا مفتی ڈاکٹر حافظ محمد مستان علی قادری بانی و ناظم اعلیٰ جامعۃ المومنات مغلپورہ حیدرآباد، مولانا مفتی ڈاکٹر حافظ محمد صابر پاشا قادری خطیب و امام مسجد تلنگانہ اسٹیٹ حج ہاؤس نامپلی حیدرآباد، امام درگاہ یوسفین مسجد، مولانا مفتی محمد عبدالواسع احمد صوفی، مولانا حافظ محمد غوث قادری عادل، سید فہیم محمد شارخ، محمد شاہد کتاب، علاوہ دیگر معززین کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر علماء کرام نے دعاؤں سے نوازا۔ بعد میں رکن وقف بورڈ وحید احمد ایڈوکیٹ نے علماء کرام اور دانشوران ملت کا شکریہ ادا کیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج الحمد للہ تلنگانہ اسٹیٹ گورنمنٹ کے فارمیشن کے 4 سال مکمل ہوئے۔ اللہ کے فضل و کرم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل سے اور بزرگان دین اور بزرگان اولیاء کی طرف سے بھی دعاؤں کے نتیجے میں اللہ نے مجھے 4 سال گورنمنٹ کی رکنیت 4 سال پورے مکمل ہوئے، ابھی 1 سال باقی ہے۔ میں اللہ کا اور اللہ کے رسول کا بےحد ممنون و مشکور ہوں جنہوں نے مجھے اس عزت سے نوازا، اور خصوصاً ریاست کے وزیر اعلیٰ کلوکت اللہ چندر شیکھر راؤ صاحب سے بھی اظہار تشکر کرتا ہوں جنہوں نے مجھ ناچیز کو وقف بورڈ کی 5 سالہ میعاد کے لیے منتخب کیا۔ میں تمام عوام کا، تلنگانہ کے علماء کرام حضرات نے بھی مجھے آج گلپوشی کی۔ اللہ نے مجھے اسلامک اسکالر کیٹیگری میں رکنیت وقف بورڈ کے رکنیت سے منتخب سے نوازا ہے۔ میں تمام کا بےحد ممنون و مشکور ہوں۔ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی میرا 1 سال اور ہے، انشاءاللہ پوری یعنی ایمانداری کے ساتھ، محنت کے ساتھ، لگن کے ساتھ وقف بورڈ میں کام کروں گا، اور جو لوگ نیڈی پیپل سے ان کی برابر مدد کروں گا اور ہمیشہ لوگوں کے ساتھ رہوں گا۔ میں ریاست کے وزیر اعلیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جن کی اقلیتی دوستی کی وجہ سے آج ہم وقف بورڈ کو ایک کارگرد ادارہ بنائے ہیں، جہاں پر 1000 سے زائد امام مؤذن حضرات کو آنریم دیا جا رہا ہے، 1 مسجد کے لیے 10,000 روپے 1000 مساجد کو دیے جا رہے ہیں۔ میں بےحد ممنون ہوں، اور ہمارے بورڈ کے تال میل سے ریاست کے وزیر اعلیٰ کلوہ کنٹ اللہ چندر شیکھر راؤ صاحب کی اقلیتی دوستی کی وجہ سے الحمدللہ 10 کروڑ کی لاگت سے مکہ مسجد میں زیر تعمیر کام ہے۔ انیس الغربا کی تعمیر الحمدللہ مکمل ہونے کے سطح پہ ہے۔ 17 کروڑ کی لاگت سے جامع نظامی میں اللہ نے آڈیٹوریم کا کام لیا، اور میں اللہ کا بےحد ممنون و مشکور ہوں۔ اللہ نے جہانگیر قلعہ رحمۃ اللہ علیہ کو ہمارے بورڈ کے ٹائم میں وہاں کے لیے بجٹ سینکشن کرایا، اور میں بےحد ممنون و مشکور ہوں ریاست کے وزیر اعلیٰ کا، جن کی وجہ سے ہم وقف بورڈ کے ذریعے سے وقف بورڈ میں میت فنڈ رکھے ہیں، وقف بورڈ میں ہم گروسری یعنی کووڈ کے پینڈیمک کے طور پر اور اب کے یہ فلڈ جو آیا اس میں نیڈی پیپلز کی بھی ہم نے 20-20 لاکھ کی لاگت سے وہ کی ہے۔ کووڈ کے پیشنٹوں کو، ہارٹ پیشنٹوں کو، ڈائلسس کے پیشنٹوں کو بھی وہاں سے دیا جا رہا ہے۔ میت فنڈ کے نام پر 5,000 روپے آج تک بھی ابھی تک بھی جاری ہے،
میں تمام کا بے حد ممنون مشکور ہوں. آپ تمام کی دعاؤں کی وجہ سے وقف بورڈ آج کارگرد ہے, انشاءاللہ آگے بھی کارگرد رہے گا. اسی طریقے سے ہم محنت کرتے رہیں گے. میں اللہ کی بارگاہ میں بھی اللہ کا شکر بجا لاتا ہوں کہ اللہ نے مجھے اس وقف بورڈ کی رکنیت 5 سالہ میعاد کے لیے منتخب کیا. 4 سال اللہ نے سلامتی کے ساتھ گزارے. میں اللہ سے دعا دوں کہ اللہ آنے والا سال بھی ہماری کامیابی اور ہماری نیک نامی نام متاثر ہو, اللہ ہم سے اس طریقے کا کام لے اور حلال روزی کمانے کی توفیق عطا کرنا. ختم الدان نظیر.